अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाहिद मेहता और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी के दरमियान एक निजी ऑडियो लीक हुई है, निजी गुफ्तगू की ऑडियो लीक हुई है। तासुर ये दिया जा रहा है कि दोनों अपने बारे में बात कर रहे हैं, रोमांस कर रहे हैं या अफेयर की बात कर रहे हैं। मैं बताऊंगा कि असल हकीकत क्या है, ये किसी तीसरे शख्स से मुताल्लिक है या दोनों आपस में बात कर रहे हैं, और क्या ये ऑडियो टेम्पर्ड है, इसमें कोई मैनिपुलेशन की गई है, इस पर भी बात करेंगे। और गुफ्तगू में एरी का वर्ड भी यूज हुआ है, वो एरी बेसिकली कौन है, और फिर ये भी बात करेंगे कि इमरान खान साहब अपनी अहलिया को किस नाम से मुखातिब करते हैं। देखिए, ऑडियो के बारे में पहले बात कर लेते हैं। ऑलमोस्ट 2.5 से 3 मिनट की ये ऑडियो है। सबसे पहले बुशरा बीबी कॉल करती है, जुल्फी बुखारी को पूछते, कहती हैं हेलो, आगे से जुल्फी बुखारी कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, बुशरा बीबी कहती हैं वालेकुम अस्सलाम। वो साथ ही कहती हैं कैसे हैं आप, तो वो कह रहे जुल्फी बुखारी कहते हैं मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं। वो कहती हैं शुक्र है अल्लाह का, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। फिर वो कहती हैं कि खान साहब की कुछ घड़ियाँ हैं, मैं भेजने के लिए आपको भेज दी हूँ। वो कह रहे थे कि जुल्फी बुखारी को भेज दें, उन्होंने कहा ठीक है आप भेज दें। फिर साथ ही बुशरा बेगम कहती हैं कि आप ठीक तो हैं, आजकल आप का कोई अफेयर तो नहीं चल रहा। तो वो जुल्फी बुखारी आगे से कहते हैं नहीं मुर्शद, ऐसी कोई बात नहीं है, कोई अफेयर नहीं चल रहा है। बुशरा बीबी कहती हैं आप झूठ बोल रहे हैं। तो जुल्फी बुखारी कहता है कि खुद चेक कर लें, ऐसी कोई बात नहीं है, कोई अफेयर नहीं चल रहा है। बुशरा बीबी कहती हैं कि शक्ल से तो लग रहा है और आपकी बातों पर यकीन भी नहीं है। तो फिर जुल्फी बुखारी कहते हैं कि नहीं आप चेक कर लें। फिर बुशरा बीबी कहती हैं कि आपकी गलत फहमी है कि मैं चेक करवा सकती हूँ। फिर वो ये भी कहती हैं कि किसी को मुझे कोई ऐसा नहीं समझना चाहिए कि मुझे कोई ऐसा मिला नहीं जिससे बातचीत हो सके, जिससे कोई ये वो बातचीत हो सके। ये गलत फहमी है, ये गलत फहमी होती है कि मेरे पास कोई ऐसा शख्स है नहीं, मतलब उनका ये है कि जिससे खुलकर बात हो सके। फिर जुल्फी बुखारी कहते हैं कि बंदा तरसता तो है ना, आप खुश नसीब होते हैं, मतलब उनका ये है कि जब कोई पास हो या जिसके साथ बातचीत हो सके। तो वो फिर बुशरा बीबी कहती हैं कि नहीं नहीं, सोलमेट नहीं मिल सकती, और ऐसा नहीं है, और नेक सोलमेट की बात हो रही है। सोलमेट हर एक की किस्मत में नहीं होती, ये आपको मैं बताऊं। फिर वो कहती हैं कि नेक बीवी नहीं कि हर एक को मिल सकती। फिर वो मिसाल देती हैं कि बहुत मियाँ बीवी देखें बहुत इंटेलिजेंट होती हैं, बहुत चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं, एक दूसरे के मुताबिक चला रहे होते हैं, लेकिन बेजार होते हैं। तो फिर जुल्फी बुखारी कहते हैं कि चलें बात छिड़ ही गई है तो मैं आपको बताऊं कि जितने मिनट गिन लें, 4 सालों में आपसे मेरी ज्यादा बात हुई है और 10 सालों में एरी से इतनी बात नहीं हुई। ये एरी कौन है इस पे मैं बाद में आता हूं, और बुनियादी तौर पर ये एरी के बारे में ही बात हो रही है। ये कोई दोनों के दरमियान बात नहीं हो रही। बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी आपस में बात नहीं कर रहे, या आपस में अफेयर चलाने की बात नहीं कर रहे। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हम किसी के मुखालिफ होते हैं तो उसकी अच्छी बुरी बात को भी इग्नोर कर देते हैं और बस अपना बुग्ज निकालने की कोशिश करते हैं, अपने हसद निकालने की कोशिश करते हैं। आपको बुशरा बीबी से लाख इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन इस तरह के अफेयर में इस तरह की गलीज इल्ज़ामात पर मबनी चीज़ें करना ये नामुनासिब अमल है। किसी भी खातून के हवाले से इस तरह से बात नहीं होनी चाहिए। मेरी जुल्फी बुखारी साहब के करीबी रिश्तेदारों से, करीबी ज़राए से बात हुई है, वो मुल्क से बाहर हैं और अपनी बीवी के साथ मुल्क से बाहर गए हुए हैं। तो उनके मुताबिक भी और अदरवाइज भी मैंने वेरीफाई किया है कि ये बात जो है ये बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी अपने बारे में नहीं कर रहे, लेकिन सोशल मीडिया पे तूफान बरपा है और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी इस ऑडियो का जिक्र हो रहा है, लेकिन ये हरगिज़ दोनों के अफेयर के बारे में नहीं है, दोनों के अपने पर्सनल ताल्लुकात के बारे में नहीं है। ये इसी तरह से है जैसे एक बड़े और छोटे के दरमियान बात हो रही हो, या यूँ कह सकते हैं कि एक मुर्शद और मुरीद के दरमियान बात हो रही हो। गलत रंग दिया जा रहा है, कतन ऐसा नहीं होना चाहिए। ये हमारी घटिया सोच की और छोटी सोच की अक्कासी करती है। ये चीज़ ये बड़ी अनफॉर्चुनेट है। बहरहाल फिर आगे चल के मुर्शिद कहती हैं कि
یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں، یہاں پہ ٹیمپرنگ بھی ہے. جب وہ زلفی بخاری کہتے ہیں کہ جتنی میں نے آپ سے 4 سالوں میں بات کی ہے اتنی ایری سے نہیں بات کی. ایری بنیادی طور پر زلفی بخاری کی بیوی ہیں، اور آگے چل کے کچھ اور بھی چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں. تو یہ بنیادی طور پر زلفی بخاری کی بیوی کے بارے میں بات ہو رہی ہے. پھر وہ کہتی ہیں کہ یہاں پہ ٹیمپرنگ ہوئی ہے. جب یہ بات ہوتی ہے تو وہ کہتی ہیں کہ یہ یہاں پہ کچھ وقفہ آتا ہے اس آڈیو میں. وہ کہتی ہیں کہ کوئی سکینڈل ہے، مبینہ سکینڈل ہے نا تکلیف. اس طرح بشریٰ بیگم بات کرتی ہیں کہ یہ تکلیف دہ بات ہے. شاید وہ اس سکینڈل کی، کسی سکینڈل کی، زلفی بخاری کے سکینڈل کی بات کر رہی ہیں. تو وہ پھر آگے سے کہتا ہے کہ پھر بشریٰ بی بی اگین کہتی ہیں بالکل. پھر زلفی بخاری ان کو صفائی دیتے ہیں اپنی کہ لڑکی نہیں ہے، قرآن پر ہاتھ رکھ کے کہہ سکتا ہوں 2-3 ہفتے ایک افیئر چلا، وہ چیز باہر نکل گئی تو اس کے بعد چھوڑ دیا، اور اب ایسا کچھ نہیں ہے. پھر وہ ہنس کے کہتی ہیں نکلی نہیں بلکہ پورے زمانے میں آپ مشہور ہو چکے تھے، نکلنے والی بات تو دور رہ گئی. تو پھر یہ زلفی بخاری کہتے ہیں کہ میں بھی چاہتا ہوں کہ کسی سے بات کروں، کوئی بات ہو، کوئی آس پاس ہو، کوئی ایسا اپنا ہو جس سے میری بات ہو سکے. تو کہتا میں آپ سے تو 10 دفعہ بات کرتا ہوں لیکن اپنی بیوی سے نہیں بات کر سکتا. مفہوم ان کا یہ ہے. پھر بشریٰ بی بی ان کو سمجھانے کے انداز میں کہتی ہیں کہ آج کل کی لڑکیاں دیکھنے میں اچھی لگتی ہیں، ٹائم گزارنے کے لیے تو اچھی ہیں لیکن زندگی گزارنے کے لیے اچھی نہیں ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ یہ مذاق نہیں ہوتا، یہ نہ ہی عام چیز ہوتی ہے، نیک بیوی زندگی میں مشکل سے ملتی ہے. تو وہ زلفی بخاری کہتے ہیں کہ آپ دعا کریں کہ کنیکشن بہتر ہو. تو پھر وہ کہتی ہیں کہ زلفی بخاری کہتے ہیں آپ بھی عرض کریں کہ ہم دونوں کا کنیکشن بہتر ہو. بشریٰ بی بی کہتی ہے عرض نہیں، کوشش کی تھی. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو خود نہیں بولنا چاہتی. پھر وہ کہتی ہیں کہ روحوں کا آپس میں کنیکشن ہوتا ہے اور انہوں نے ملنا ہی ملنا ہوتا ہے. تو زلفی بخاری آگے سے کہتے ہیں میں بہت لونلی محسوس کرتا ہوں. تو پھر جو بشریٰ بی بی کہتے ہیں کہ آپ نے غور کیا ہے کہ پھر آپ مجھ سے اتنے دور کیوں ہیں؟ یعنی جیسے پیر فقیر گھیرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے مریدین کو یا اپنے قربت والوں کو، اس طرح سے ایک طرح سے گھیرنے کی کوشش کیا جا سکتا ہے. افیئر بالکل نہیں ہے کہ یہ دونوں کا آپس کا افیئر ہے، یہ دونوں آپس میں بات کر رہے ہیں اور اپنے بارے میں بات کر رہے ہیں، بالکل نہیں. اچھا پھر وہ کہتی ہیں کہ پھر زلفی کہتا ہے مرشد آپ نے دور کیا ہوا ہے. تو پھر وہ سمجھانے کے انداز میں اگین کہتی ہیں کہ ایک چیز اللہ کو پسند نہیں ہے. وہ کیا چیز ہے آپ کو پتہ ہے؟ تو وہ کہتی ہیں کہ وہ بے وفائی ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر یہ آڈیو بند ہو جاتی ہے اور زلفی کہتے ہیں ٹھیک ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دونوں کی آپس کی بات نہیں ہے. ایری اور زلفی بخاری صاحب کی وائف ہیں، کوئی 12-14 سال ہو گئے ہیں ان سے شادی ہوئی ہے. ان کا اصل نام ایرج ہے، تو ان کا نک نیم ایری ہے. اور آج کل وہ ملک سے باہر گئے ہیں، دونوں چھٹیاں منانے گئے ہوئے ہیں. 3 ان کے بچے بھی ہیں اور کوئی سپریشن نہیں ہے، کوئی ناراضگی نہیں ہے، کوئی آپس میں علیحدگی نہیں ہے. یہ جو ان کے دونوں میاں بیوی کے درمیان خراب تعلقات کا کوئی پیچ تھا، اس دوران بشریٰ بی بی کی زلفی بخاری سے بات ہوئی اور پھر زلفی بخاری کو وہ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ وہ تمہاری بیوی ہے اور سول میٹ ملنا آسان نہیں ہوتا. اور پھر ان کی کاؤنسلنگ کر رہی ہیں کہ آج کل کی لڑکیاں خوبصورت ہو سکتی ہیں، ٹائم گزارنے کے لیے بھی اچھی ہو سکتی ہیں، لیکن ان فیکٹ ان کے ساتھ ساری زندگی نہیں گزاری جا سکتی. پھر وہ اس کوشش کی بھی بات کرتے ہیں کہ میں نے تمہاری بیوی اور تمہارے درمیان تعلقات ٹھیک کروانے کی بات کی تھی. باقی جو رہ گئی بات گھڑیوں والی، گھڑیاں بالکل بیچی ہوں گی. مرشد عمران خان صاحب بھی اپنی اہلیہ کو مرشد کہتے ہیں، یعنی مرشد بشریٰ بی بی کا نک نیم ہے، یا ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ یہ عام نیم ہے ان کا. اور ان کو گھر میں مرشد کے نام سے، اور عمران خان صاحب کے جتنے ساتھی ہیں قریبی دوست احباب ان کو مرشد کے نام سے پکارتے ہیں. اور عمران خان صاحب خود بھی ان کو مرشد کہتے ہیں، اور ریحام خان صاحبہ نے ذکر بھی کیا ہوا کہ وہ ان کی مرشد بھی ہیں. تو گھڑیاں بیچنے والی بات الگ ہو سکتی ہے، گھڑیاں مرشد نے بیچی ہوں گی، زلفی نے بھی بیچی ہوں گی. بہرحال یہ جو بات ہے، یہ جو دونوں کے درمیان کانورسیشن ہے، یہ بیسکلی زلفی بخاری اور بشریٰ بی بی زلفی بخاری کی اہلیہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں جن کا نام ایرج ہے. تو یہ ہے جی اصل حقیقت اس آڈیو کی. تو اس کو جو غلط رنگ دیا جا رہا ہے یہ بڑا انفارچونیٹ ہے.
یہ بیمار معاشرے کی عکاسی کرتا ہے. ہمیں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے اور گھٹیا حرکتوں سے باز رہنا چاہیے اور کسی کی اس طرح سے کیریکٹر ایسیسینیشن بالکل نہیں کرنی چاہیے. میں ڈیول ایڈوکیٹ اس لیے بھی ہوں کہ چونکہ یہ میرٹ پر تھا اور مجھے لگا کہ مجھے بشریٰ بی بی کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے. ویلاگ دیکھنے کا بہت شکریہ. چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کا ایکسکلوسیو کانٹینٹ اور ریئل ٹائم انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہے. ویلاگ دیکھنے کا ایک مرتبہ بہت شکریہ. تھینک یو.